سوئی گیس حکام نے محنت کشوں کو لاکھوں کا بل بھیج دیا. پلمبر کو 8.5 لاکھ جبکہ مزدور کو 3 لاکھ کا بل بھیجا گیا. باقاعدگی سے بل بھی جمع کرتا رہا ہوں. پلمبر جامعہ بلوچستان. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے دانش مراد سے. دانش بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ. جاری کی گئی ان کو چند ایک بل ایسے بھی آئی ہیں پیشکش طبقوں کو جو ہے وہ لاکھوں میں یہ بل. اب بلوچستان یونیورسٹی کے ایک پلمبر ہے. سوئی گیس حکام نے محنت کشوں کو لاکھوں کا بل بھیج دیا. پلمبر کو 8.5 لاکھ جبکہ مزدور کو 3 لاکھ کا بل بھیجا گیا. باقاعدگی سے بل بھی جمع کرتا رہا ہوں. پلمبر جامعہ بلوچستان اس سے قبل بھی 40,000 تک بل جمع کرائے ہیں. اپ ڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو. سوئی گیس حکام نے محنت کشوں کو لاکھوں کا بل بھیج دیا. سوئی گیس حکام نے محنت کشوں کو لاکھوں کا بل بھیج دیا ہے. پلمبر کو 8.5 لاکھ جبکہ مزدور کو 3 لاکھ کا بل بھیجا گیا. باقاعدگی سے بل بھی جمع کرتا رہا ہوں. پلمبر جامعہ بلوچستان کی جانب سے کہا گیا ہے اس سے قبل بھی 40,000 تک بل جمع کرائے ہیں. صاحب جان کی جانب سے یہ بتایا گیا. سوئی گیس حکام نے محنت کشوں کو لاکھوں کا بل بھیج دیا ہے. پلمبر کو 8.5 لاکھ جبکہ مزدور کو 3 لاکھ کا بل بھیجا گیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.